यासिर, कहिएगा कि केपी से अफसोसनाक खबरें आ रही हैं। 4 अजला हैं जिन्हें आफत ज़दा करार दे दिया गया है। ये कौन कौन सी अजला हैं और क्या रेस्क्यू कार्रवाइयों में तेज़ी नज़र आ रही है? तो रेस्क्यू हुकाम जो है पेशावर से भी बाकायदा टीमें जो हैं अजला को मूव कर दी गई हैं। जो मुतासरा अजला हैं बुनेर, बाजोड़, लवरदीर और जो स्वात है वहाँ पर टीम्स मूव कर दी गई हैं। कहा जाता है कि स्वात की जो सूरत हाल है वो भी गमगीन होती जा रही है, वो भी खतरनाक होती जा रही है इसी सैलाबी सूरत हाल के हवाले से। तो दूसरी बात जो है हेलीकॉप्टर के क्रैश होने की भी बाकायदा ऑफिशियल तस्दीक कर ली गई है। ये जो हेलीकॉप्टर है इसमें 3 अफराद की शहादत की भी तस्दीक कर दी गई है। MI-17 हेलीकॉप्टर का नंबर था और जो कि इमदादी कार्रवाई के लिए पेशावर से रवाना हुआ था, जो कि जो है क्रैश हो गया है। पहले इससे राब्ता मुनक़ता हुआ वज़ीर आला लीविंग गंडापुर की जानिब से बाकायदा ये बयान भी सामने आया कि राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन उसके तकरीबन 30 मिनट बाद जो है बाकायदा क्रैश होने की तस्दीक भी कर ली गई है। उसके बाकायदा फुटेज भी जो है सुनन न्यूज़ ने हासिल कर ली है और वो कहता है कि एक पहाड़ी इलाके में ये क्रैश हुआ है ये जहाज़, और ये मौसम की खराबी की वजह से ही कहा जा रहा है कि ये जहाज़ क्रैश हुआ है, लेकिन इसकी आहिस्ता आहिस्ता अपडेट्स आना शुरू हो जाएंगी। जी ठीक है। अच्छा यासिर, कहिएगा कि इससे कबल खबर आई थी कि 2 हेलीकॉप्टर ही मुतहरिक हैं फील्ड में, जिनमें से एक तो क्रैश कर गया। दूसरे हेलीकॉप्टर के बारे में बताइएगा कि वो इस वक्त किस मकाम पर मौजूद है और क्या रेस्क्यू कार्रवाई की जा रही है? देखिए, दूसरा हेलीकॉप्टर जो है वो बुनेर के इलाके में है और कहा जाता है कि वहां पर अब तक 120 लाशें जो हैं वो निकाली जा चुकी हैं। पहले 56 लाशों की बात की जा रही थी जो कि सैलाबी रेले में की नजर हुए थे, और अब डीसी काशिफ कयूम से कुछ कबल ही मेरी मैसेज के जरिए बात हुई। तुम तो ये कहना है कि 120 लाशें जो हैं उन्होंने वो है रिकवर कर ली हैं और मजीद लाशों की भी तलाश जारी है, क्योंकि कंप्लेंट्स वहां पर बाकायदा ऐलानात किए जा रहे हैं। किसी का बच्चा गुम गया, किसी का बुजुर्ग गुम गया, कोई खातून सैलाबी रेले की नजर हो गई। तो ये बाकायदा बुनेर के इलाके में अब अपनी मदद आपके तहत ऐलानात किए जा रहे हैं, जो कि एक जरिए दूसरे जरिए तीसरे, क्योंकि कहा जा रहा है कि इसमें गांव के गांव बह चुके हैं। अच्छा यासिर, इससे कबल खबर आई थी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन NDMA से रब्ता किया है। NDMA की जानिब से कोई बयान सामने आया या बताया गया कि इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की जा चुकी हैं या करने जा रहे हैं? यकीनन उनकी जानिब से जब बयान आया है तो इमदादी कार्रवाइयाँ उनकी जानिब से शुरू भी कर दी गई होंगी। अभी तक हमें कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आई। अलबत्ता प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई है कि उन्होंने बाकायदा फैसला किया है और NDMA को फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयाँ तेज करने का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो है बाकायदा हुक्म भी दे दिया है। और जो खैबर पख्तूनख्वा के जो मुतासरा अजला हैं वहाँ पर फौरी तौर पर आर्मी की तलब कर ली गई है। ये भी इत्तलात सामने आई है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से, और बाकायदा वहाँ पर इमदादी कार्रवाइयाँ अब शुरू भी कर दी गई होंगी। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो पहले इस सूरत हाल को संभाला जाए, लोगों को रेस्क्यू किया जाए, और वो यकीनन PDMA के बस की बात अब नहीं रही। अब बाकायदा इसमें नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट भी इन्वॉल्व हो चुका है और अब इमदादी कार्रवाइयाँ भी यकीनन तेज होंगी। लेकिन मैं ये भी साथ साथ बताता चलूँ कि अब शाम भी होते जा रही है, अब जो मौसम है वो भी बरालूद है और शाम भी हो रही है, तो यकीनन इमदादी कार्रवाइयों में भी अब मुश्किलात का सामना बहुत ज्यादा करना पड़ेगा जो है इंतजामिया को, क्योंकि शाम के वक्त जो है अंधेरे में फिर इमदादी कार्रवाइयाँ जो है वो काफी उसमें मुश्किलात सामने आती हैं। तो यही वजह है कि इस वक्त इंतजामिया PDMA और NDMA ये आपस में कोऑर्डिनेशन कर रही होंगी। प्राइम मिनिस्टर की हिदायत पर प्राइम मिनिस्टर इस मामले में इन्वॉल्व हो चुके हैं, तो यकीनन टीमें जो हैं वो अभी फौरी तौर पर इस्लामाबाद से मूव की जाएंगी और जो मुतासरा अजला हैं बाजोड़ है, लवरदीर है, सवात है, बुनेर है, और बुनेर में जो दीगर इलाके हैं वहाँ पर ये बाकायदा। अच्छा यासिर, ये भी हमें बताइएगा कि आप इससे कबल हमें बता रहे थे कि KP असम्बली का इजलास हो रहा है। उस इजलास के हवाले से कुछ डिटेल सामने आई कि क्या उस इजलास में हो रहा है? KP में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है, लोग मर रहे हैं। उस इजलास में क्या फैसले किए जा रहे हैं, कुछ मालूम हो सका? ठीक है, यासिर हुसैन से हम राब्ता बहाल करेंगे और तमाम तर सूरत हाल के हवाले से उनसे जानेंगे। अपने नाजरीन को बताते चलें कि KP के चंद अजला को आफत ज़दा करार दे दिया गया है और वहाँ पर रेस्क्यू कार्रवाइयाँ जारी हैं। और अभी की जो ताज़ा तरीन हमारे पास अपडेट्स आ रही हैं वो ये हैं कि वज़ीर आज़म ने KP में सैलाबी सूरत हाल पर चेयरमैन NDMA से रब्ता किया है। वज़ीर आज़म की चेयरमैन NDMA को सूबाई हुकूमत से फौरी राब्ते की
हिदायत की गई है। वज़ीर आज़म की मज़ीद नुकसानात से बचाव के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत भी सामने आई है। मुतासरा इलाकों में PDMA समेत पाक आर्मी इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं। 26 जून से अब तक मुल्क भर में 763 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं, ऐसा कहना है NDMA का। जबकि बुनेर की बात करें तो सैलाब के बायस मुख्तलिफ हादसात में 157 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। आपको बताते चलें कि 120 से ज़्यादा अफराद जाँ बहक हुए, जबकि दर्जनों लापता हैं। और अगर हम बुनेर की बात करें तो 15 हलाकतें वहाँ पर रिपोर्ट हुई हैं, 22 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चों की भी बड़ी तादाद शामिल है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर लिया है मोहम्मद से हमारे नुमाइंदे शाह महमूद ने। जी शाह महमूद, बताइएगा मोहम्मद में इस वक्त क्या सूरत हाल है, इमदादी सरगर्मियाँ कहाँ तक पहुँची हैं? जी सर, जिला मोमन तहसील पंडेले मोमन डैम के पास शहीद बांडा में सुकई कंडो के पास सुबह हुकूमत का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, जिसमें 3 अफराद हलाक हुए। ये हेलीकॉप्टर बाजौड़ में सैलाबी इमदाद के लिए सामान ले जा रहा था, जो सुकई कंडो के ऊपर गिर कर तबाह हो गया है। अच्छा शाह, ये बताइएगा हमें कि अब तक मोहम्मद में कितना नुकसान हुआ है, कितने अफराद अभी तक जाँ बहक हुए हैं और कितने लापता हैं इस वक्त? क्या इमदादी टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं? नहीं, इधर अभी तो इतना मतलब वो सैलाब का रेला नहीं पहुंचा है, और वो बाजौड़ के लिए सामान ले जा रहा था जो हेलीकॉप्टर था ना, तो ये मोमन के रास्ते पे जा रहा है। जो मोमन डैम है उसके ऊपर सुकई कंडो है शहीद बांडा के पास, तो उसी में गिर कर क्रैश हुआ है मौसम की खराबी की वजह से। अच्छा, ये भी बताइएगा शाह महमूद के इस वक्त ज़िले इंतज़ामिया की किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए क्या तैयारियां यहाँ पर? ज़िले इंतजामिया और रेस्क्यू अलर्ट है, और अभी वो जो हेलीकॉप्टर तबाह हुआ है उसके लिए भी रेस्क्यू टीमें रवाना हो गई, और जो इमदादी सामान है वो ठीक है। शाह महमूद, आप हमारे साथ रहिए, आपसे मज़ीद तफसीलात भी हम लेते रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रैलों के बाद क़यामत सुग़रा के मनाज़र हैं। 4 अजला आफ़तज़दा करार देकर 110 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। बुनेर में 75 अफराद जाँ बहक हुए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन में 56 अफराद की लाशें अभी तक निकाली जा चुकी हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन में शरीक हेलीकॉप्टर मोहम्मद में गिर कर तबाह हुआ है। DC बुनेर के मुताबिक बुनेर में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और तिबी अमले की छुट्टियां भी मनसूख कर दी गई हैं। बाजौड़ में आसमानी बिजली गिरने से 7 अफराद जाँ बहक। मुतासरा इलाके में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। हेलीकॉप्टर की मदद से मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। सैलाब से मुतासरा अजला में राशन और अद्वियात की फरहमी भी जारी है। 4 सद्दा में मुंडा के मकाम पर दरिया में फंसे 15 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया है। जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ये कहते हैं कि मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, हर मुमकिन मदद करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रैलों और लैंड स्लाइडिंग ने तबाही मचा दी है। बाजौड़ की तहसील सलारजई में जाँ बहक अफराद की तादाद 18 हो चुकी है। मुतादिद घर अभी तक तबाह हो चुके हैं। छत गिरने से एक ही ख़ानदान के 7 अफराद मलबे तले दब गए। मरने वालों में 12 बच्चों समेत 5 ख़वातीन शामिल हैं। लोअर दीन में छत गिरने से 5 अफराद जाँ बहक, 7 ज़ख्मी। रेस्क्यू टीम 3 घंटे पैदल चलकर मौके पर पहुंची। रेस्क्यू अमला जान पर खेल कर लोगों को बचाने में इस वक्त मसरूफ़ है। इसके अलावा दरिया पंजगोड़ा में 2 अफराद को निकाल लिया गया है। वादी सवात के इलाके चनारकोट के करीब फिसलन के बायस गाड़ियां टकराने से 2 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जबकि 10 जख्मी हुए हैं। इसी तरह मेंगोरा में पानी घरों में दाखिल हो चुका है। लोगों की नकल मकानी जारी है। ख्वाजा खेला, मदियन, कबल और बरीकोट में भी सैलाबी सूरत हाल है। इसी तरह मानसेरा की वादी सरन में तुग़यानी की वजह से फंसे 1300 सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया है। जबकि गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में 18 से 21 अगस्त तक तेज़ बारिशों की पेशगोई भी की गई है। और इसके साथ साथ आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया, जिसके नतीजे में हेलीकॉप्टर में सवार 5 अफराद शहीद हो गए हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने बताया कि ख़राब मौसम के बायस MI-17 हेलीकॉप्टर से राबता मुनक़ता हुआ था। इलाके में फौरी तौर पर टीमें भेजने की हिदायत दी गई और KP हुकूमत का दूसरा हेलीकॉप्टर ज़िला बुनेर में रेस्क्यू कार्रवाइयों में मसरूफ़ है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बाजौड़ की तहसील सालारजई के इलाके में भी गुज़श्ता रात आने वाली सैलाबी रेले से मुतादिद घर तबाह हो गए थे और राबता सड़कें और पुल भी बह गए थे। तो इतलात के मुताबिक अब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जो हेलीकॉप्टर गिरकर क्रैश हुआ था उसके नतीजे में 5 अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और रेस्क्यू का अमल जारी है। ये हेलीकॉप्टर भी रेस्क्यू के लिए पहुंचा था और लोगों की मदद के लिए पहुंचा था, लेकिन क्रैश हो गया और 5 अफराद जो हैं जिसकी जद में आकर शहीद हो गए हैं। और अभी की इतलात के मुताबिक बुनेर में खासी सूरत हाल ख़राब दिखाई दे रही है और ये भी कहा जा रहा था कि इमदाद जो है
وہ پہنچانے میں بھی مشکلات کا سامنا ہے، اور ہیلی کاپٹر کی ہی ضرورت ہوگی ریسکیو کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے، جس کے نتیجے میں ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ ریسکیو کا عمل روک دیا گیا ہے۔ مزید ہیلی کاپٹرز کی ضرورت ہوگی عوام کو یہاں سے نکالنے کے لیے، کیونکہ بنیر کا علاقہ ہو یا دیگر علاقے ہوں، وہ دریا تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ لوگوں کی جو ہے گاڑیاں بہہ چکی ہیں، گھر جو ہے وہ بہہ چکے ہیں، سامان بہہ چکے ہیں، ایون کہ یہ صورتحال ہے کہ بجلی کے پول بھی پانی میں بہہ چکے ہیں، بجلی جو ہے وہ چلی جا چکی ہے اور انٹرنیٹ وہاں پر موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے امدادی کارروائیوں میں مشکلات کا سامنا ہے۔ صورتحال کافی خراب ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں۔ اس کے علاوہ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں بھی کلاؤڈ برسٹ ہوا، لینڈ سلائڈنگ ہوئی اور سیلابی ریلوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے، اور مختلف حادثات میں اب تک 146 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ متعدد زخمی ہیں۔ ریسکیو حکام کے مطابق خیبر پختونخوا کے ضلع باجوڑ کی تحصیل سلارزئی کے علاقے جبڑائی میں گزشتہ رات آنے والے سیلابی ریلے سے متعدد گھر تباہ ہو گئے ہیں، رابطہ سڑکیں اور پل پانی میں بہہ چکے ہیں، اور حکام کا یہ بتانا ہے کہ مختلف حادثات میں اب تک 21 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ 7 افراد ابھی تک لاپتہ ہیں، جن کی تلاش جاری ہے۔ 3 زخمیوں کو فوری طور پر طبی امداد فراہم کرنے کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پی ڈی ایم کے مطابق جاں بحق افراد میں 126 مرد ہیں، 8 خواتین ہیں، 12 بچے شامل ہیں، جبکہ زخمیوں میں 12 مرد ہیں، 2 خواتین اور 1 بچہ شامل ہے۔ پی ڈی ایم کا یہ بتانا ہے کہ 35 گھروں کو نقصان پہنچا ہے، جبکہ 28 گھر جو ہیں جزوی تباہ ہوئے ہیں، جبکہ 7 گھر مکمل طور پر تباہ ہوئے ہیں۔ مانسہرہ میں بھی کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے، سیلابی ریلوں سے وہاں پر بھی کافی تباہی ہمیں دیکھنے میں آ رہی ہے، اور بٹگرام میں 7 افراد ابھی تک جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ شانگلہ میں 1 شخص جاں بحق ہوا ہے۔ پولیس کا یہ بتانا ہے کہ کئی مکانات وہاں پر بھی تباہ ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں مال مویشی بھی سیلابی ریلے میں بہہ چکے ہیں، جن کی تلاش کا کام جاری ہے۔ ابھی تک کی جو اطلاعات سامنے آئی ہیں، جو تفصیلات سامنے آئی ہیں، اس کے مطابق پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی یعنی کہ پی ڈی ایم میں خیبر پختونخوا نے صوبے میں کلاؤڈ برسٹ اور بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی تفصیلات بھی کچھ جاری کر دی ہیں، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 146 سے زائد لوگ جاں بحق ہو چکے ہیں مختلف حادثات میں، اور سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ ضلع بنیر میں ہی ہوا ہے۔ اور پی ڈی ایم کا یہ بتانا ہے کہ بنیر کے 12 سے زائد دیہات کلاؤڈ برسٹ سے شدید متاثر ہوئے ہیں، اور کلاؤڈ برسٹ اور فلیش فلڈ کے باعث 60 سے زائد افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ کچھ دیگر علاقوں کا بھی ذکر کر لیتے ہیں۔ بنیر ہے، باجوڑ ہے، مانسہرہ اور بٹگرام کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے۔ ان 4 اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے۔ متاثرہ اضلاع میں ریسکیو ٹیموں کی تعداد میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے، جبکہ طبی عملے کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ جی بالکل، اور اس وقت ریسکیو آپریشن بھی جاری ہے۔ پہاڑی علاقوں کی صورتحال کی اگر ہم بات کریں تو انتہائی خطرناک صورتحال جو ہے اس وقت پہاڑی علاقوں میں دیکھنے کو آ رہی ہے۔ ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں سڑکیں، اور وہاں پر جو لوگ ہیں وہ پھنسے ہونے کا خدشہ بتایا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ کل 3 سے 4 ہیلی کاپٹر تھے جو کہ امدادی کارروائیوں میں مصروف تھے، جس میں سے ایک اطلاعات جو ہم نے آپ کو بتائیں کہ ایک ہیلی کاپٹر جو ہے وہ کریش کر گیا، جس کے نتیجے میں 5 افراد شہید ہوئے، 2 پائلٹ سمیت 3 عملے کے ارکان تھے جو کہ اس کے زد میں آ کر شہید ہوئے۔ جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ مختلف علاقوں میں، پہاڑی علاقوں میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کے پھنسے ہونے کی اطلاعات ہیں، اور لوگوں کو ریسکیو کرنے کا عمل جاری ہے، اور ان کو امداد پہنچانے کا بھی عمل جاری ہے۔ اور علاقے میں اس وقت جو ہے سوگ منانے کا اعلان کر دیا گیا ہے خیبر پختونخوا کی جانب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جانب سے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس سے قبل بنیر کی جو صورتحال ہم آپ کو بتا رہے تھے، وہاں پر ہیلی کاپٹر کی ضرورت تھی لوگوں کو نکالنے کے لیے۔ اتنی بڑی آبادی تھی، اتنی بڑی تعداد میں وہاں لوگ تھے جو پھنسے ہوئے تھے، اور ہمارے جیسے نمائندے نے بھی بتایا کہ وہاں پر ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہے، اس کے علاوہ کوئی آلٹرنیٹ وے نہیں ہے ان کو ریسکیو کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے دشواری بھی پیش آ رہی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ اب بجلی بھی وہاں پر منقطع ہو چکی ہے، انٹرنیٹ کی سہولت بھی موجود نہیں ہے، اور بجلی کی تاریں جو ہیں اور بجلی کے کھمبے جو ہیں اور ٹرانسفارمر جو ہیں وہ بھی پانی میں بہہ گئے ہیں، گاڑیاں پانی میں بہہ گئی ہیں، لوگوں کے گھر پانی میں بہہ گئے ہیں، اور اس وقت صورتحال خاصی خراب دکھائی دے رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، اور علاقے میں اس وقت جو ہے امدادی کارروائیاں جاری ہیں، زخمیوں کو اسپتال منتقل کرنے کا بھی سلسلہ جاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ریسکیو کے عمل کو مکمل کرنے کے لیے بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ بیورو چیف پشاور یاسر حسین سے تفصیلات لیں گے۔ یاسر بتائے گا، اس سے قبل جب ہم آپ سے بات کر رہے تھے تو جیسے کہ آپ نے بتایا تھا
کہ بنیر میں جو ہے ریسکیو کا عمل مکمل کرنے میں دشواری کا سامنا ہے اور ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہے. اتنی بڑی تعداد میں یہاں لوگ پھنسے ہوئے ہیں اور کوئی آلٹرنیٹ وے نہیں ہے. ہیلی کاپٹر ہوگا تو ہی ان کو ریسکیو کیا جا سکتا ہے. تو ابھی کیا سچویشن ہے تازہ ترین؟ دیکھیں ہیلی کاپٹر کی ڈسکشن جو ہے ہم لوگ تقریباً 3 گھنٹے پہلے بھی کر رہے تھے اور ابھی بھی وہی کر رہے ہیں. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے صوبائی خیبر پختونخوا حکومت کے لیے کہ وہ فوری طور پر ہیلی کاپٹر پرائیویٹ جو ہے وہ فوری طور پر ہائر کر لے. اگر انہوں نے فیڈرل حکومت سے رابطہ کیا وہ تعاون نہیں کر رہے. پہلے تو ابھی تک اس بات کی تصدیق کی نہیں ہو سکی. ابھی میری وزیر اعلیٰ کی پریس سیکرٹری جو ہیں ضروری خان ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پشاور نہیں ہے وہ ڈی آئی خان میں ہے. تو یقیناً وہ ڈی آئی خان میں ہے تو وہ اپنے جتنے ریسورسز ہوں گے انہی کے مطابق رابطے کریں گے. ان کو چاہیے کہ جلد سے جلد زیادہ سے زیادہ ہیلی کاپٹرز کا انتظام کریں اور بنیر اور جو دیگر متاثرہ اضلاع ہیں سوات کی جو صورتحال جو ہمیں آپ سامنے آ رہی ہے وہ بھی خطرناک ہوتی جا رہی ہے. سیلابی ریلے کی وجہ سے پانی کا بہاؤ جو ہے وہ تیز ہوتا جا رہا ہے, پانی چڑھتا جا رہا ہے. اسی طرح جو لوور دیر کا علاقہ ہے وہ بھی اس وقت صورتحال وہاں پر بھی خطرناک ہے. باجوڑ کا علاقہ جو ہے وہ وہاں پر بھی سیلابی صورتحال ہے. تو ایک ہیلی کاپٹر کہاں کور کرے گا؟ وہ ریسکیو امدادی کاموں میں حصہ لے گا, امدادی سامان لے جائے گا, یا وہ وہاں کے لوگوں کو جو گھروں میں جو محصور ہیں اپنی چھتوں پر ان کو بازیاب کرے گا, ان کو لائے گا دوسرے علاقوں میں؟ یا مطلب یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. زخمی اس میں کافی ہیں کیونکہ سیلابی ریلا جب تیزی سے بہتا ہے تو اس میں بڑے اور چھوٹے پتھر بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو یقیناً اس میں چھوٹا سا پتھر بھی لگے تو وہ بھی شدید زخمی کرتا ہے ایک انسان کو. تو یہ بہت زیادہ جو صورتحال ہے خطرناک ہوتی جا رہی ہے. ابھی تک ایک ہی ہیلی کاپٹر جو ہے وہ خیبر پختونخوا حکومت کا جو ہے وہ بنیر, پیر بابا اور اچھا یاسر, جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ ابھی صرف ایک ہی ہیلی کاپٹر ہے جو کہ امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے اور تباہی بہت زیادہ ہے, امدادی سرگرمیوں کے لیے وسائل بہت زیادہ درکار ہیں. تو جیسے کہ دیگر جو ہنگامی صورتحال سے نمٹنے والے ادارے ہوتے ہیں, این ڈی ایم اے ہوتا ہے یا دیگر ادارے ہوتے ہیں, اب کیا ان کے پاس کیا پلان ہے اس وقت؟ کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پانی کا بہاؤ بہت زیادہ ہے, جیسے کہ آپ خود بھی بتا رہے ہیں. آپ نے بنیر کا ذکر کیا, سوات کا ذکر کیا, لوئر دیر اور باجوڑ کا ذکر کیا ہے. یہ جو 4 اضلاع ہیں یہ تو شدید متاثر ہوئے ہیں. تو اب حکمت عملی کیا ہوگی امدادی ٹیموں کی؟ کس طرح سے لوگوں کو یہاں سے ریسکیو کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں پرائم منسٹر کی جانب سے باقاعدہ جو رابطہ کیا گیا ہے این ڈی ایم اے سے, چیئرمین این ڈی ایم اے سے, تو اس کے بعد اب جو ہے باقاعدہ موومنٹ سٹارٹ ہو گئی ہوں گی, یقیناً ہو گئی ہوں گی. اور لیکن ابھی تک بظاہر دکھائی نہیں دے رہی. ان متاثرہ اضلاع میں این ڈی ایم اے کی جانب سے جو ہے وہ جو امدادی کارروائیاں ہیں وہ دکھائی نہیں دے رہی ابھی تک. تو ابھی ہم یہی چیزوں کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں یا ہمیں وہاں کے جو کورسپونڈنٹس ہیں جو ہمیں اپڈیٹس دے رہے ہیں وہ یہی دے رہے ہیں کہ امدادی کارروائیاں اپنی مدد آپ کے تحت جاری ہیں, لیکن سیلابی ریلا ابھی بھی اپنا جو ہے وہ اپنا آپ و تاب کے ساتھ جاری ہے. بنیر کا صرف بتایا گیا ہے بازار کا, پیر بابا بازار کا, کہ وہاں پر سیلابی ریلا جو ہے اس کی جو ہے فلو جو ہے وہ کم ہو چکا ہے. لیکن وہ کم کی بات ہے, ختم ہونے کی بات نہیں ہے. تو اس وجہ سے جو مانسیرا کا علاقہ ہے, بنیر ہے. اچھا یاسر, ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ کے پی حکومت کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ وسائل بھی موجود تھے, لیکن اس سے قبل بھی ایسے کوئی واقعات پیش آئے جس میں جو مدد کی جا سکتی تھی لیکن اس طرح سے سرکاری مدد نہیں کی گئی. اور ابھی کی سچویشن دیکھیں تو انتہائی خراب دکھائی دے رہی ہے. اتنے علاقے ہیں جہاں پر عوام پھنسی ہوئی ہے بڑی تعداد میں, اور ہر گزرتے وقت کے ساتھ سچویشن بہت کریٹیکل ہوتی جا رہی ہے. کسی کی زندگی بچائی جا سکتی ہے اگر بر وقت کوئی نہ کوئی ایکشن لے لیا جائے. ابھی بھی اگر وسائل کی کمی ہے, ابھی بھی یہی رونا دھونا ہے, ابھی بھی اگر پلاننگ ہی ہوگی تو پھر عوام کو کیسے بچایا جائے گا؟ دیکھیں ابھی تک ایک وزیر, میں کئی وزراء کابینہ کے ارکان سے رابطے کر چکا ہوں بذات خود کہ مجھے بتایا جائے, کوئی ورژن دیا جائے. آپ یقین کریں ایک منسٹر بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, نہ محکمہ ریلیف بات کرنے کے لیے تیار ہے, کیونکہ وزیر ریلیف نیک محمد صاحب جو ہیں ان کا نمبر مسلسل بن جا رہا ہے. یہ نہیں کہ مطلب اب میں وزیر اعلیٰ کے بھائی فیصل امین گنڈاپور سے بھی رابطے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن وہ بھی رابطے نہیں کرے. جب وہ وزیر اعلیٰ خود ڈی آئی خان میں ہو, وزراء کا کچھ اتا پتہ نہ ہو, مقامی ایم پی ایس کی جانب سے کوئی اسٹیٹمنٹس نہ آ رہی ہوں, چاہیے تو یہ کہ فوری طور پر ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹس آئیں, مطالبات پیش کیے جائیں, وفاقی حکومت سے جو ہے ان سے کوارڈینیشن کی جائے, این ڈی ایم اے سے کوارڈینیشن کی جائے, دیگر اداروں سے کوارڈینیشن کی جائے. وہ چیزیں ہمیں بالکل دکھائی نہیں دے رہی. انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمیں صوبائی حکومت بظاہر. اچھا یاسر, یہ بتائیے گا, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ صوبائی حکومت جو ہے وہ پورے منظر عام سے غائب ہے, تو اب حکمت عملی کیا ہوگی؟ اگر صوبائی حکومت بھی اپنی ذمہ داری نہیں سمجھ رہی تو پھر ان لوگوں کو ریسکیو کس نے کرنا ہے, امداد کس نے پہنچانی ہے؟
دیکھیں اب یہ معاملہ جو ہے صرف اور صرف وفاق کی جانب اب ہماری جو ہے یہاں کے جو متاثرہ اضلاع ہیں ان کے لوگ جو ہیں وہ وفاق کی جانب ہی دیکھ رہے ہیں۔ وفاق ہی اب ان کی امداد کر سکتا ہے اور یقیناً وفاق اس حوالے سے ایکٹیو ہو بھی چکا ہوگا، اور وفاقی حکومت کو بھی چاہیے کہ فوری طور پر امدادی کارروائیوں میں میں سمجھتا ہوں جلد سے جلد حصہ لینا چاہیے۔